بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے تحریک لبیک پاکستان کی بنیاد بطور محب وطن پرامن غیر مسلح اسٹیٹ سیاسی جماعت رکھی تھی تاکہ اسلامی تعلیمات کے فروغ و نمو سے رسالت و ختم نبوت کے تحفظ اور ملک و ملت کی فلاح و عوام کے حقوق و خدمت کے لیے آئین پاکستان کے مطابق شاندار کردار ادا کیا جائے۔ اکتوبر 2018 میں آسیہ مسیح کیس کے سلسلہ میں تحریک لبیک نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے کال دی، جس کے بعد ملک بھر میں احتجاج ہوا۔ کئی مقامات پر روڈ بلاک ہونے کی وجہ سے عوام الناس کو تکلیف کا سامنا رہا۔ اس موقع پر جذبات کے عالم میں میری طرف سے اعلیٰ ملکی عہدیداران و سیاسی رہنماؤں کے متعلق انتہائی سخت تقریر کی گئی۔ بعد ازاں وفاقی و صوبائی حکومت سے مذاکرات ہوئے، جس کسی کی بھی بلا جواز دل آزاری ہوئی یا تکلیف پہنچی اس پر معذرت کی گئی اور باہمی رضامندی سے تحریری معاہدہ طے پا گیا اور ملک بھر سے احتجاج ختم ہو گیا۔ اس کے بعد تحریک کی جانب سے 25 نومبر کو لیاقت باغتہ فیض آباد لے لی اور اختتام پر فیض آباد کے مقام پر شہداء ختم نبوت کے سالانہ ختم پا کے کال دی گئی، جس پر وفاقی صوبائی حکومت نے رابطہ کیا اور کہا کہ ملکی اندرونی سیکورٹی کے حالات اس کے متعمل نہیں، لہذا اپنے اپنے شہروں میں پروگرام کر لیں۔ لیکن تحریک کی جانب سے کار واپس نہ لی گئی اور حکومت نے قیادت و کارکنان کو گرفتار کر لیا۔ اندرونی حالات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میں ہارٹ فیلئر، فالج، امراض گردہ، ہائی شوگر، ہائی بلڈ پریشر وغیرہ امراض کا شکار ہوں، اور جب آسیہ مسیح کا فیصلہ آیا تو جذبات ایمانی شدید مجروح ہوئے اور تقریر کی۔ میں حکومت عدلیہ اور چیف آف دی آرمی اسٹاف کی دل آزاری پر انتہائی معذرت خواہ ہوں۔ انشاءاللہ عزیز، تحریک لبیک کے ذمہ داران صورتحال کا ادراک کرتے ہوئے اور قیادت کی باری ذمہ داریوں کا احساس کرتے ہوئے معاملات کو بہتر کریں گے اور معاشرے کی اصلاح کے لیے کردار ادا کریں گے۔ مملکت خداداد پاکستان کے آئین، قانون اور تمام اداروں کا احترام کیا جائے گا۔ وطن عزیز پاکستان کی فلاح، سلامتی، امن و امان کے لیے اور بدامنی کے خاتمہ کے لیے کردار ادا کریں گے۔ پاکستان کے تحفظ کے لیے پاک فوج کے شانہ بشانہ رہیں گے۔ اپنا نقطۂ نظر قرآن و سنت اور آئین و قانون کی روشنی میں مناسب انداز میں بیان کریں گے۔ جلاؤ گراؤ اور عوامی و سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی قطع اجازت نہیں دی جائے گی۔ دہشت گردی، قتل و غارت، فتنہ و فساد، فرقہ وارانہ مسلح کاروائیوں کی حوصلہ شکنی کی جائے گی۔ کارکنان اخلاق کا مظاہرہ کریں، پرامن رہیں، ملکی سلامتی کے خلاف تمام امور سے اجتناب کریں۔ کوئی کارکن غیر اسلامی، غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہوا تو تحریکی ڈسپلن کے تحت تعدیبی کاروائی اور لا تعلقی اختیار کی جائے گی۔ تحریک لبیک نے بہاولپور واقعہ سے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے، ایسے نہ غیر مناسب واقعات کی حمایت نہیں کی جائے گی۔ کیونکہ علادت کے باعث گزشتہ سال ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کر لیا تھا اور ہوا کو مطلع کر دیا تھا، اب کیونکہ صحت مزید علیل اور شدید جسمانی کمزوری واقع ہو چکی ہے، لہذا تحریک کی عملی جدوجہد سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت ملک و ملت کا حامی و ناصر ہو۔